अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपसे बात करेंगे कि प्राइवेट हाजियों का मुजरम कौन है, किसकी गलती, किसकी जिम्मेदारी। हज स्कैंडल का बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है, क्योंकि ये एक छोटा सा स्कैंडल नहीं है। ऑफिशियली तौर पे मैं भी आपको ऑफिशियली न्यूज़ ही दूंगा अपने पास से, या किसी भी सोशल मीडिया की खबर सुन के नहीं दूंगा। ऑफिशियली जो बंदे ने खबर दी वो इंशाल्लाह बताऊंगा। और ऑफिशियली तौर पर हज स्कैंडल का 36 अरब रुपए बताया जा रहा है कि सऊदी अरबिया के पास पहुंचा है, जबकि सोशल मीडिया पे ज्यादातर 60 अरब 70 अरब डिफरेंट मतलब कि अमाउंट बताई जा रही है। हंगामी बुनियाद पर स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग बुलाई गई है और मजहबी अमूर कमेटी में हज स्कैंडल के बारे में बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है। और मीटिंग का यकीन जानिए कि मकसद भी यही था कि प्राइवेट हाजियों के मुजरम को अया किया जाए और कन्फर्म पता तो चले ना कि कोताही किसकी है। इतनी बड़ी तादाद में हज से महरूम कैसे रह गए, आखिर इतना बड़ा स्कैंडल बना कैसे है, ये छोटी बात नहीं। और कहा जा रहा है 50 सालों का ये सबसे बड़ा स्कैंडल है, या कह लें कि तारीख में 50 सालों में पहले कभी भी इस तरह का कोई मसला पेश नहीं आया जो इस मर्तबा आया है। हजारों हाजी हज से महरूम और अरबों रुपए से महरूम हो गए हैं, और इनके अरबों रुपए पाकिस्तान में नहीं पड़े हुए बल्कि इनके हाथों से लेके आगे सऊदी अरबिया पहुंचा दिए गए हैं। मिनिस्ट्री और प्राइवेट टूर्स ऑपरेटर के नुमाइंदगान जो हैं, इन्होंने अब तक की तमाम पेशरफ्त बताई है और इसका जायजा लिया है और जिम्मा का तयन किया जा रहा है। मिनिस्ट्री प्राइवेट टूर्स ऑपरेटर पर सारी गलतियों का मलबा डाल रही है कि इनकी नाकामी है, इनकी वजह से ये मसला पेश आया है। जबकि टूर ऑपरेटर्स कह रहे हैं हमने सारा पैसा वक्त पर ट्रांसफर कर दिया था, अब इनकी तरफ से ताखीर हुई है। यकीन जानिए सिर्फ एक नहीं, तकरीबन 3 कमेटियां बनी हुई हैं और सारी की सारी कमेटियां इसी मामले को देख रही हैं, क्योंकि जिम्मेदारी का तयन करना भी जरूरी है ना, ताकि पता चले असल ये मसला किसकी वजह से है। इंशाल्लाह मसला तो हल होने की कोशिश कर रहे हैं। कमेटी का ये भी कहना है कि वजीर आजम साहब की जाती दिलचस्पी और जाती तौर पर अगर ये सऊदी गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करते हैं तो फिर ये मसला हल हो सकता है और रह जाने वाले प्राइवेट हुज्जाज कराम जा सकते हैं, वरना रास्ता कोई नजर नहीं आ रहा, क्योंकि हुज्जाज कराम की अरबों रुपए की रकम जो है वो भी हमारे हाथ से निकल चुकी है और वो हज की सूरत में ही इस्तेमाल में आ सकती है, वरना मुश्किल हो जाएगा। कहा जाता है कि वजारत की जिम्मेदारी ही बनती थी कि जो भी सऊदी अरबिया ने पॉलिसी बनाई, रूल्स बताए थे, उससे प्राइवेट टूर ऑपरेटर को आगाह करते और फिर उनको इन्फॉर्म करके इसकी निगरानी भी करते कि ये क्या काम हो रहा है। और प्राइवेट टूर ऑपरेटर की जिम्मेदारी भी बनती है, वो जिम्मेदारी से छुटकारा नहीं पा सकते। उनकी जिम्मेदारी ये थी कि वो रूल्स को फॉलो करते। कहने का मकसद है कि दोनों का ही बहुत अहम किरदार बनता था। प्राइवेट टूर ऑपरेटर की बहुत बड़ी गलती ये है कि इन्होंने समझा कि पिछले 2 सालों में मुसलसल सऊदी अरबिया रिलीफ देता आ रहा है। अब प्राइवेट टूर ऑपरेटर के नुमाइंदगान भी शामिल थे। दिसंबर में जो एग्रीमेंट हुआ था उसमें कहा गया था कि 14 फरवरी 2025 तक तमाम मामला हल करेंगे और मुकम्मल जो हुज्जाज कराम की रकम है वो सऊदी अरबिया के अकाउंट में डालेंगे और सारे के सारी होटल बुकिंग, एयरलाइन बुकिंग, मिना में मकतब और ये सारे के सारे मामला हल होंगे। जबकि पिछले मुसलसल 2 सालों में सऊदी अरबिया खुद ही रिलीफ दे देता था, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन का डेट एक्सटेंड कर देता था कि चलिए जो मामला रह गए हैं वो हल कर लें। तो प्राइवेट टूर ऑपरेटर ने ये बेहतर जाना कि बाकी अभी कोटा पीछे बाकी है और हुज्जाज कराम भी आएंगे तो फिर इकट्ठे इनकी रकम भेज देते हैं और फिर आगे सारे मामला इकट्ठे क्लियर कर देंगे। अभी सऊदी अरबिया ने जो 14 फरवरी डेडलाइन दी है उसके बाद ज्यादा नहीं तो कोई 10 दिन 15 दिन देगा ही ना। इसी चक्कर में ये भी इंतजार करते रहे हैं और इनकी तरफ से बताया जा रहा है कि रकम लेट पहुंची है, लेकिन प्राइवेट टूर ऑपरेटर का कहना है कि हमने आखिरी डेडलाइन से पहले रकम पहुंचा दी थी। सऊदी अरबिया ने इस मर्तबा बिल्कुल भी रिलीफ नहीं दिया, किसी भी कंट्री को कोई लचक नहीं दिखाई। मीटिंग में बताया गया है कि हज मिनिस्ट्री की मेन जिम्मेदारी ये बनती थी कि सारे मामला इन्होंने देखने थे। टूर ऑपरेटर तो इसके बाद आते हैं, पहले तो मिनिस्ट्री आती है ना। लेकिन इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि ये गलती किसी एक की नहीं है, दोनों तरफ से ही गलती हुई है। दूसरी तरफ महरूम रह जाने वाले हाजियों का कहना है
کہ ہمیں اپنی پھنسی ہوئی اربوں روپے کی رقم کی اتنی فکر نہیں ہے، ہمیں بس یہ ہے کہ ہمیں اس سال حج پہ بھیج دیا جائے، ہمارے لیے یہی کافی ہے۔ اربوں روپے پرائیویٹ ٹورز آپریٹر کے ہاتھوں سے منسٹری کے پاس گئے، پھر منسٹری کے پاس سے سعودی عربیہ کے والٹ میں جمع ہو چکے ہیں۔ خدا نہ خواستہ اگر ہر کوشش کے باوجود حج نہ کر سکے پرائیویٹ حجاج جو محروم رہ گئے ہیں، تو پھر یہ پیسہ واپس ملنا چاہیے، اور وقت پر حجاج کرام جو محروم رہے ہیں ان کو واپس ملنا بنتا ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک اور پیچیدہ مسئلہ بھی پیش آ چکا ہے جو عام عوام کو پتہ نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ یہ پیسہ اب سعودی عربیہ میں کسی ایک کے پاس موجود نہیں ہے۔ ہوٹل والے مالکان جو ہیں ان کو پیسہ الگ سے دیا گیا ہے، ایئر لائنز والوں کو پیسہ الگ سے دیا گیا ہے، اور سعودی عربیہ کو پیسہ الگ سے دیا گیا ہے۔ اب 3 جگہوں سے پیسہ اتنی جلدی بھی نہیں آئے گا اور اتنی آسانی سے بھی نہیں آئے گا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پیسہ واپس نہ آئے، اور اس سال خدا نہ خواستہ پرائیویٹ حجاج کرام جن کا پیسہ پھنسا ہے، محروم ہیں، تو یہی پیسہ سعودی عربیہ ہو سکتا ہے کہے کہ اگلے سال آپ حاجیوں کا ایڈجسٹ کریں۔ یقین کیجئے یہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے اور اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کل سے فلائٹ حج آپریشن بھی شروع ہو رہا ہے پاکستان سے۔ کل 29 اپریل 2025 کو پہلے دن ہی 6 فلائٹ حجاج کرام کو لے کر مدینہ منورہ میں پہنچیں گی، جس میں 5 ایئرپورٹ استعمال کیے جائیں گے۔ لاہور سے 2 فلائٹس ہیں، باقی کے ایئرپورٹ اسلام آباد، کراچی اور دوسرے ایئرپورٹ سے ایک فلائٹ جائے گی۔ تو فرینڈز ٹائم انتہائی کم رہ چکا ہے، میرے خیال سے ٹائم ختم ہو چکا ہے، اور واقعی ہی طور پر ابھی تو کوئی اسپیشل ریکویسٹ ہی سعودی عربیہ کو کی جائے کہ صرف جو حجاج کرام پھنسے ہوئے ہیں ان کا معاملہ حل کروائیں، تو پھر لگتا ہے معاملہ حل ہوگا۔ ادروائز یہ معاملہ کافی زیادہ کھٹائی میں پڑ چکا ہے، اور نہ صرف حجاج کرام حج سے محروم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، خدا نہ خواستہ ایسا ہم نہیں چاہتے، ہمارا بھی دل دکھتا ہے، ہم بھی اتنے ہی زیادہ اپنے حجاج کرام کے لیے پریشان ہیں جتنا کہ حاجی محروم رہ جانے والے پریشان ہیں، لیکن پھر بھی خدا نہ خواستہ دوسرا پہلو دیکھنا چاہیے کہ یہ معاملہ کھٹائی میں پڑ جاتا ہے تو پھر ان کی رقم بھی پھنسنے کا خدشہ ہے لانگ ٹائم کے لیے۔ لیکن اس میں میں ایک بات واضح کرتا چلوں کہ آپ نے صبر استقامت سے کام لینا ہے، کیونکہ اس جیسے اللہ تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ چاہے غلطی کسی کی بھی ہو، مجرم کوئی بھی ہو، لیکن یہاں پہ منسٹری آف حج و عمرہ پاکستان انہوں نے بھی پوری کوشش کی ہے۔ سردار یوسف کمال صاحب ماشاءاللہ سے ابھی 1 مہینہ ہوا ہے، نئے وزیر مذہبی امور بنے ہیں، لیکن انہوں نے ان کو ایک بہت بڑا چیلنج بھی ملا اور انہوں نے پوری کوشش کی ہے، اور انہوں نے بار بار سعودی عربیہ کی منسٹری سے جا کے بات بھی کی ہے۔ چیئرمین علماء کونسل محترم علامہ طاہر اشرفی صاحب بھی پوری کوشش کر رہے ہیں اس معاملے کو حل کرنے کی، اور اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ ٹورز آپریٹرز جو ہیں ان کی جو تنظیم ہے یہ بھی پوری کوشش کر رہی ہے کسی نہ کسی طریقے سے یہ مسئلہ حل ہو جائے۔ باقی آگے اللہ تعالیٰ کو جو منظور ہوگا، ہم بھی دعا کر سکتے ہیں، آپ بھی دعائیں کریں، اللہ پاک کوئی نہ کوئی بہتر سبب بنائے، کوئی نہ کوئی وسیلہ بنائے، اور یہ حجاج کرام، کیونکہ اگر یہ حجاج کرام محروم رہتے ہیں تو ان کے دل بھی ٹوٹیں گے، ان کے جذبات بھی مجروح ہوں گے۔ پیسہ تو ایک سائڈ پہ رکھ دینا، باقی بہت زیادہ پریشانی مسئلے مسائل بیچاروں کے لیے آئیں گے، کیونکہ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ ایک عام جو لوور مڈل کلاس کا بندہ ہے وہ کس طریقے سے اتنی بڑی خطیر رقم اکٹھی کرتا ہے اور اکٹھی کر کے حج پہ جاتا ہے۔ اس میں کچھ نے کمیٹیاں ڈالی ہوتی ہیں، کچھ نے ادھار پکڑے ہوتے ہیں، کچھ نے آدھی رقم ادھار پکڑی ہوتی ہے، کچھ نے ایڈوانس میں پیسے لیے ہوتے ہیں کہ آگے گندم میں آپ کو بیچوں گا تو وہ پیسے ابھی مجھے دے دو۔ طرح طرح کے طریقہ کار کے تحت لوگوں نے یہ رقم اکٹھی کی ہوتی ہے، اور پیچھے جو رمضان المبارک میں عمرہ سے لوگ محروم رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا، اور اب پرائیویٹ حجاج کرام کے لیے بھی بہت بڑا چیلنج ہے۔ ہمارا بھی دل روتا ہے، ہم بھی ہر طرح سے کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کریں گے، دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنے محروم رہ جانے والے مہمانوں کو لازمی اس سال حج پہ بلا لے۔ آپ بھی دعا کیجئے گا، اور اس حوالے سے جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ ملتی ہے فوری طور پر ایلیٹ ثاقب یوٹیوب چینل سے آپ کی خدمت میں لے کر آ جاؤں گا۔ ابھی سے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل کر لیں، نماز قائم کریں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ روزانہ کثرت سے درود پاک اور قرآن مقدس کی تلاوت کرتے رہا کریں۔ اجازت ہے، شکریہ، جزاک اللہ۔